کہ امی کا معنی اگر یہ مانا جائے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ و معاذ اللہ ان پڑھ تھے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ علیہ صلاحت وسلم معلمِ کائنات نہیں ہیں آپ <تصفح> صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان نما بوئست و معلمہ کہ میں پوری کائنات کے لیے معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں معلم استاذ کو کہتے ہیں اور استاذ کبھی ان پڑھ یا جاہل معاذ اللہ نہیں ہو سکتا یوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلمہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ باہ اللہ کا معلوم تکن تعلم محبوب آپ جو کچھ نہیں جانتے تھے ہم نے آپ کو وہ سب کچھ سکھا دیا تو ابتدائی زندگی میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمہ نے یقینی طور پر کسی سے کچھ نہیں سیکھا اللہ رب کائنات نے وحی کے نزول سے پہلے آپ علیہ السلام کو سب کچھ سکھا کر وحی کے لیے تیار فرمایا آپ لکھنا بھی جانتے تھے پڑھنا بھی جانتے تھے دوسری بات یہ کی, کی گئی کہ یہ کہ حضوری صلاحت وسلام پر جب وہی نازل ہوتی تو آپ کاتبین وحی کو بلاتے اور کاتبین وحی آتے اور وہ وحی کو یعنی پرانی آیات کو لکھتے اور اس کے لکھنے میں ان سے غلطی ہوتی اور یہ غلطی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوشیدہ رہتی حضور کو پتہ نہ چلتا ہے کیونکہ آپ تو معذر اللہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے تو آپ کو پتہ نہ چلتا ہے کہ اس میں گرامر کی کون سی غلطی ہوئی ہے تو یاد رکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن افراد سے وہی کی کتابت فرماتے تھے وہ عرب تھے قرآن عربی زبان میں نازل ہوا ہے اور یہ بات تسلیم نہیں کی جا سکتی کہ کوئی شخص اپنی مادری زبان کے اصول و ضوابط سے ناواقف ہو تو وہ لکھنے والے جتنے بھی تھے وہ سب عربی تھے اور ایک نہیں بلکہ چالیس صحابہ تھے کہ جو قرآن پاک کی آیات کو لکھا کرتے تو چلے مانا کہ بالفرض کسی ایک سے اس قسم کی کوئی غلطی ہونا ممکن ہو سکتا ہے لیکن چالیس کا ایک غلطی پر جمع ہونا ناممکن ہے دوسرا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ آپ علیہ السلام معاذ اللہ ان پڑھتے تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان کے ماہر تھے صحابہ کرام خود ہم مانتے ہیں کہ جس طرح کی زبان دانی حضور جانتے تھے اس طرح کی زبان دانی پورے عرب میں کوئی نہیں جانتا تھا اور یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ حضور علیہ صلاح وسلام زبان کے ماہر ہونے کے باوجود آپ علیہ صلاط وسلام اپنی زبان کی گرامر کی غلطیوں سے ناواقف رہ جائیں دوسرا یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ مطالعہ علیہ وسلم کی صلی الدیبیہ کا ایک واقعہ ہم سنتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ مطالعہ نے جب محمد الرسول اللہ لکھا تو کفار قریش نے حضور اکرم علیہ السلام سے کہا کہ ہم آپ کو اللہ کا رسول تو مانتے نہیں تو آپ یہ رسول اللہ کے الفاظ مٹا کر محمد ابن عبداللہ لکھوائیں تو حضرت علی کو حضور نے حکم ارشاد فرمایا کہ یہ تم یہ رسول اللہ کے الفاظ جو ہیں انہیں مٹا کر ابن عبداللہ کر دو سیدنا علی رضی اللہ ادب احترام کی وجہ سے بولے کہ یا رسول اللہ اللہ کی قسم میں یہ الفاظ نہیں مٹا سکتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ورق اپنے ہاتھوں میں دیا حضور نے خود اسے مٹایا اب ایک ان پڑھ آدمی سے اللہ یہ کیسے تصور ہو سکتا ہے کہ اسے یہ کیسے پتہ ہے کہ رسول اللہ کہاں لکھا ہے اور کہاں تک مٹانا ہے حضور نے اپنے ہاتھوں سے مٹایا اور اس کے بعد پھر حضور نے خود اپنے ہاتھوں سے محمد ابن عبداللہ لکھا یہ بخاری شریف کے حدیث مبارک ہے تو یہ تصور کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پڑھنا یا لکھنا نہیں آتا تھا یہ غلط ہے اور حضور علیہ السلام وسلم کو کسی غلطی کی خبر نہیں ہوتی تھی یہ بھی غلط ہے دوسرا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امی ہونے کا معنی و مفہوم جب یہ واضح ہو گیا اب سوال یہ ہے کہ قرآن پاک میں جو غلطیاں اللہ جو بیان کی گئیں کہ قرآن پاک میں عربی گرامر کی کئی غلطیاں ہیں اور جن میں سے یہ مثال پیش کی گئی تو یاد رکھیں کہ قرآن پاک کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے الفاظ کی حفاظت بھی اللہ کے ذمہ ہے معنی کی حفاظت بھی اللہ کے ذمہ ہے اور کیسے ممکن ہے کہ اللہ جس کی حفاظت فرمائے اس میں کسی قسم کی کوئی غلطی کا اندیشہ پیدا ہو سکے دوسرا یہ کہ اگر قرآن میں کسی قسم کی معذ اللہ اگر مانیں کہ پل فرض کوئی ہزارواں حصہ مان لیں کہ قرآن میں گرامر کی کوئی غلطی تھی تو قرآن کا جو چیلنج ہے قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے قیامت تک کے لوگوں کے لیے کہ کوئی اس کے مقابلے کی صورت لے کر آؤ اس کے مقابلے کی کوئی آیت لے کر آؤ اس کے مقابلے کی کوئی کوئی ایک لائن لے کر آؤ کوئی رگو لے کر آؤ یہ جو قرآن کا جو چیلنج ہے یہ چیلنج تو وہیں ٹوٹ جائے کہ جس دور میں قرآن نازل ہو رہا تھا اس دور میں قرآن کے مخالف موجود تھے مشرقین بھی موجود تھے یہودی بھی موجود تھے عیسائی بھی موجود تھے تو سب سے پہلے تو یہ غلطیاں انہیں پکڑنی چاہیے تھیں اور وہ یہ غلطیاں پکڑ پکڑ کر قرآن پر اٹیک کرتے کہ قرآن میں یہ غلطیاں ہیں تو یہ اللہ کا کلام کیسے ہو سکتا ہے ہم تو ٹکے ہوئے ہی اس بات پر ہیں ہمارا ایمان کہ ہمارے ایمان کی تو بنیاد ہی یہی ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اللہ کے کلام میں کسی قسم کی غلطی نہیں ہو سکتی اگر آج یہ مان لیں کہ اس کلام میں غلطی ہے تو کل کو کوئی بھی عیسائی یہودی مشرق اٹھ کر کہہ سکتا ہے کہ جس کی گرامر صحیح نہ ہو وہ خدا کا کلام کیسے ہو سکتا ہے تو اس لیے لاموانہ یہ ماننا پڑے گا کہ اگر قرآن قیامت تک کے لوگوں کے لیے چیلنج ہے تو ماننا پڑے گا کہ اس میں کسی قسم کی غلطی کا کوئی اندیشہ نہیں ہے نہ ظاہراً نہ حقیقتاً نہ صورتاً یعنی آپ کوئی بھی لفظ استعمال کر لیں قرآن میں کسی بھی حوالے سے کسی بھی طرح کی کسی غلطی کا کوئی اندیشہ نہیں ہے رہی بات یہ کہ سورہ الگ کی وہ جو آیت مبارکہ پیش کی گئی کہ کلّہ لنس بن ناسیہ یہ آیت پیش کی گئی کہ لنس فان میں یہ فیل ہے اور فیل پر تنوین نہیں آتی اسم پر تنوین آتی ہے تو یہاں پہ دو زبر لگانا تنوین کہتے ہیں دو زبر کو جب ہم سورہ الگ کی یہ آیت اٹھا کر دیکھیں گے تو اس میں لنس فان جو لکھا ہوا ہے اس کا انداز یہ ہے کہ اس میں دو زبر ہیں تو یہ عربی کا اصول ہے کہ جہاں فیل ہوتا ہے وہاں پر فیل مطلب جہاں ورب ہوتا ہے تو ورب پر کسی بھی صورت میں تنویر یعنی دو زبر نہیں آتی تو یہاں ان کا محترم مطلب کا یہ کہنا کہ یہ قرآن بات میں غلطی ہے تو اول ان کا یہ طریقہ ہی غلط ہے ہمارے ہاں مدارس دینیا میں جو عربی گرامر کی جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان میں جو دوسرے درجے میں یعنی دوسرے سیکنڈ ایئر میں جا کے جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان کتابوں میں واضح لکھا ہوا ہے کہ یہ بھی درست ہے اور وہ بھی درست ہے تو اب دونوں طریقے جب درست ہوئے تو پھر غلطی کا اندیشہ اور غلطی نکالنا یہ خود اپنی جہالت ہے کہ کسی کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ گرامر کی کتابوں میں اصول کیا لکھے ہوئے ہیں اور اس قسم کی غلطیاں یقیناً محیش نکالتا ہے اور اس قسم کی چیزوں کو وہیش غلط قرار دیتا ہے کہ جو خود عربی زبان کی گرامر سے ناطاقف ہو گرامر سے واقف جتنے بھی لوگ ہوں گے وہ کبھی بھی اس چیز کو غلطی نہیں قرار دیں گے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ قرآن سب سے اوپر ہے اور گرامر اس سے نیچے ہے قرآن سے گرامر نکالی گئی ہے اور یہ گرامر جو نکالی گئی ہے یہ بعد کے لوگوں نے بنائی ہے حضور کے دور میں تو گرامر کا وجود ہی نہیں تھا کیونکہ وہ تو سارے عرب تھے اور عربی زبان بولنے والے تھے انہیں ضرورت ہی نہیں تھی گرامر کی گرامر تو ہم لوگوں نے نکالی ہے تاکہ ہم عربی کو اس گرامر کے تحت جو ہے وہ سیکھ سکیں اور ہم قرآن کو سمجھ سکیں تو قرآن ہمیشہ گرامر کے اوپر رہے گا جہاں گرامر فیل ہوتی نظر آئے تو وہاں یہ نہیں کہہ سکتے کہ قرآن میں غلطی ہے وہاں یہ کہیں گے کہ گرامر کے جو جن لوگوں نے اصول بنائے ہیں ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے کیونکہ قرآن سپیریئر ہے قرآن کے مقابلے میں گرامر کبھی بھی کسی بھی صورت میں نہیں آ سکتی تو اس لیے علماء اہل سنت ہمیں منع کرتے ہیں کہ ہم ایسے ہر غیر غیرے کی گفتگو کو قابل توجہ سمجھ کر باتوں کو نہ سنیں کہ یہاں بہت سی ایسی باریکیاں پائی جاتی ہیں کہ جن سے عام مسلمان شخص واقف نہیں ہوتا اور وہ نتیجے میں وہ یا تو الہات کا شکار ہو جاتا ہے یا بے دینی کا شکار ہو جاتا ہے یا خود اللہ اور اس کے رسول کی یا قرآن جیسی نعب کتاب کی گساخی میں مبتلا ہو جاتا خالدہ کائنات ہم سب کو اپنی ایمان و عقیدے کی تحفظ کی توفیق فراہم کرنا الحمدللہ للہ